अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल आज पर मौजूद। जनाब आज 10 फरवरी है 2025, शब बारात करीब है, रमज़ान भी ऊपर है। तो हम जितने भी हमारी टीम है, हमारा पूरा अल हाशमी का स्टाफ 5-7 सालों से काम कर रहा है। बहुत ही मुश्किलें आई, बहुत ही स्ट्रगल आए, बहुत ही कुछ आए, हमने सबको फेस किया। इस वक्त मुझे ज़ाती तौर पर, मैं रूहानी तौर पर बहुत ही परेशान हूँ। उसकी वजह हमारे रहबर हाजी इमदाद अली साहब मेमन साहब की सेहत है। वो बीमार हैं, तो उसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। उसके लिए दुआएं भी करता हूँ और हर दफ़े चाहता हूँ कि मैं उसके लिए प्रोग्राम करूँ, उसके लिए दुआएं मांगूं। और ये लाइव दुआएं इसलिए होती हैं कि जितने व्यूअर्स देख रहे होते हैं, मैं उनसे बराह रास्त रिक्वेस्ट करता रहता हूँ, बेटियों को, माओं को, के मोहतरम हमारे रहबर, हमारे जो एक रूहानी शख्सियत के मालिक हैं, जिन्होंने हमें रोशनी दिखाई, उनके लिए दुआएं करें। तो बहुत से जो दुआएं हमें मिलती हैं, मुझे बहुत से लोग मैसेज में दुआएं भेजते हैं, वो हम शामिल नहीं कर सकते, इतनी ढेर सारे तो पूरा प्रोग्राम भर जाएगा। तो लोगों ने राय दी है, बहुत सी जो हमारी बेटियां हैं, हमारी माएँ हैं, उन्होंने मैसेजेस भेजे हैं, वो कुरान शरीफ पर दुआएं मांग रहे हैं। और इस शब बारात का प्रोग्राम जो है वो हमारे हवेली में भी बाकायदा जो है वो एहतमाम किया गया है, स्पेशल इबादतों का। वैसे ही मुक़द्दस रात है, अल्लाह करीम का एक तोहफा है, तो उसमें हम अपनी दुआएं भूल जाएंगे। हम हाजी इमदाद अली मेमन साहब के लिए दुआएं करेंगे कि अल्लाह करीम उनके सारे मसाइल हल करे, कानूनी पेचीदगियाँ ख़त्म हो, वो अपनी जगह पर सही हो जाए, अल्लाह करीम को खुश रखे, उनको सेहत कामिल अता फरमाए। तो वो जो होते हैं वो बड़े हौसले वाले होते हैं। हाजी इमदाद मेमन साहब का हौसला जब मैंने देखा है, मुझसे उम्र में बहुत छोटे हैं, मगर उनका हौसला बहुत बुलंद है। मैंने कितनी भी मुश्किलें आई तो उनका यही होता है कि भाई अल्लाह ने दिया है और अल्लाह ने लिया है, ये अल्लाह करीम का फैसला मुझे आंखों में कबूल है। तो उसके लिए एक छोटी सी वीडियो हमने बनाई है जिसमें उसके हौसले को बताया गया है, एक बहुत अच्छी जुमलों से, बहुत अच्छी बातों से। मैं चाहता हूं कि ये बातें आप सुने, हौसले वाली। ये देखें। ऐ मेरे खुदा, कैसे करूं तेरा शुक्रिया, जो तूने लिया और जो तूने दिया, बेहतर लिया और बेहतरीन दिया। टूट तो बहुत गया था लेकिन खामोश रहा, क्योंकि मैं जानता था कि मुझसे बेहतर तू जानता था, तू जानता था, तू जी जनाब, देखा आपने। तो ये हैं हौसले मेरे रहबर के। इतने हौसलों के साथ वो आज भी कायम दायम है और आगे की तरफ रवां है। आज भी इसमें है कि इंशाल्लाह जैसे उसकी सेहत ठीक होगी, जैसे उसके मसाले हल होंगे, जैसे ही वो अपनी जगह पर आएंगे, वही जो है वो अपना सिलसिला जारी रखेंगे, लोगों को नहीं भूलेंगे, गरीबों को नहीं भूलेंगे। वही सिलसिला का चलता रहेगा, मोहब्बतों का, और वही तबलीगों का, और वही नुसरतों का ये सिलसिला चलता रहेगा। और हमारा एक बहुत ही फ्यूचर में प्रोग्राम है कि जब ये सारे मसाले हल होंगे तो मेरी पूरी अल हाशमी की टीम की, हमारी पूरी फैमिली की रिक्वेस्ट है हाजी इमदाद मेमन साहब से, हम उसको यहाँ ले आएंगे खानकाह सखी हाशिम शाह पर। उनके एक बहुत ही बड़े जलसे का एहतमाम करेंगे जहाँ उसका रूहानी खिताब सुनेंगे। तो ये हमारा एक ख्वाब है, तो वो हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराता रहे। वही हमारी दिल से ये दुआएं निकलती है कि हमेशा खिलता रहे, अल्लाह करीम की दुआओं में, अल्लाह करीम की आयतों में वही खिलता रहे, हमेशा सजता रहे, हमेशा संवरता रहे, हमेशा आगे चलता रहे। तो एक फूलों वाली एक वीडियो है, मैं आपसे शेयर करता हूं, आइए आप देखें। जी जनाब, देखा आपने। तो शब बारात की रात को जो है वो हम सब एहतमाम करेंगे। तो बहुत सारी, मैं आपको एक और बात भी शेयर करना चाहता हूँ कि जब मेरे बाबा जो मेरे मुर्शिद भी थे, जब वफात पा गए तो उनके मुंह से खून आ रहा था। तो मुझे वो मंजर आज भी याद है
کہ جب ان کی وفات ہوئی تو اس کے منہ سے خون آیا. اس نے جاتے ہوئے دو چیزیں مجھ سے لی، وعدہ لیا کہ کبھی بھی اپنی اس خانقاہ کو بند نہیں کرنا، یہ دروازے کھلے رہیں، جو میں نے کھولا ہے بنگلے کو، یہ خانقاہ کو، یہ ہمیشہ کھلی رہے. دوسری یہ کہ اس کی تقسیم کبھی نہیں کرنا، دیواریں بیچ میں نہیں لانا. تو آپ یقین جانیں کہ میں نے اس پر کس طرح عمل کیا، یہ میرا اللہ جانتا ہے. پہلے آیا آپ کو میرے بابا کا فوٹو دکھائیں وفات کے وقت، تو یہ دیکھیں میرے بابا کی وفات کا فوٹو. جی جناب، تو یہ میرے بابا کی وفات کا فوٹو ہے. تو اس نے یہی وصیت تو سے چند گھنٹے پہلے وصیت کی تھی. تو بابا کی وفات کو آج 32 سال ہو گئے. میں نے کس طرح اس خانقاہ کو کھول کے رکھا ہے، کس طرح ان چیزوں کو رکھا ہے، روشن رکھا ہے، بجلیوں سے، لوگوں سے، یہ میرے بس کی بات نہیں تھی. کیونکہ یہاں کے لوگوں نے ہم میرے سارے وسائل بند کر دیے. اندھیروں نے راج کیا ہوا تھا، پورا میری زندگی میں اندھیرا تھا. نہ کوئی پہچان تھی، نہ کوئی جانکاری تھی، نہ کوئی صاحبہ تھا، نہ کوئی سمجھانے والا. باتیں تو سب کرتے تھے مگر وہ نرم دل کوئی آدمی نہیں تھا، کوئی سمجھانے والا نہیں تھا. ہاں ایک محبت تھوڑی بہت ملی، جو تھوڑی شفقت جو ملی اسے حاجی جلال شاہ جامع سے ضرور ملی، مگر وہ بھی بہت سے لوگوں کے بیچ میں رہتا، وہ مجھے اس طرح ٹائم نہیں دے سکا جس طرح دینا چاہیے. اللہ ان کو بھی خوش رکھے، ان کے لیے بھی دعائیں. مگر جب میں حاجی امداد صاحب کے پاس گیا، اس نے مجھے حج پہ بلایا، حج پہ بلا کے ہماری خانقاہ کو روشن کر دیا. مقدس بڑی حویلی جہاں 41 بزرگوں نے جنم لیا، جہاں پتہ نہیں کتنی کلندر بیبیوں نے جنم لیا، پتہ نہیں کتنی جو سیداؤں نے، جو ستیوں کا چھٹ تھی، جنہوں نے والدائیں سخی رکن شاہ کی، والدائیں سخی عاصم شاہ کی، ان لوگوں نے، ان جیجیوں نے یہاں عبادت کی. وہ بڑی مقدس حویلی کا بڑا شان ہے. اس کو کھول کے رکھنا ایک معمولی بات نہیں ہے. تو میں نے اپنی کمزور حیثیت سے اس کو کھول کے رکھا. آج بھی بہت ساری دلہنیں یہاں آتی ہیں دعا لینے کے لیے. تو پہلے آئیے آپ کو فوٹو دکھائیں اس مقدس بڑی حویلی کا، یہ دیکھیں. جی جناب، اس بڑی حویلی کو کھول کے رکھنا، اس خانقاہ سے کھول کے رکھنا میرے بس کی بات نہیں تھی. میں بہت ہی ٹوٹ گیا تھا، بہت ہی ٹوٹ گیا تھا. تو اللہ کریم نے ایک فرشتہ بھیجا حاجی امداد علی میمن صاحب نے، کہ وہ میرے لیے روشنی بن کے مجھے حج کرایا، اللہ کریم سے ملایا. جب میں عرفاں میں اللہ کریم کے قریب ہوا تو میں نے کہا اللہ کریم یہ شفقتیں ہمیشہ جاری رہیں. تو آج بھی الحمدللہ حاجی امداد صاحب کی اس بنگلے سے، اس حویلی سے ایک نسبت ہے، ایک شفقت ہے. جو ہم بے سہارا لوگ ہیں ان کا وہ سہارا ہے، ہماری امیدیں ان سے ہیں اور ہماری محبتیں ان سے ہیں. مجھے یقین ہے، کامل یقین ہے کہ اللہ کریم کرے گا، کرنے والا وہی ہے. مگر حاجی امداد کے ہاتھوں ہماری زندگی کے اچھے دن آئیں گے، ہم اچھے دن دیکھیں گے، یہ خانقاہیں چمکیں گی انشاءاللہ. ان کی توسط سے یہاں بہت روحانی اجتماع ہوں گے، ان کے توسط سے یہاں کی جو سچائی ہے، جو روشنی ہے، وہ اور بھی کھل کے سامنے آئیں گی. ویسے تو ویسے سخیوں کی دعاؤں کا یہ نتیجہ ہے، مگر پھر بھی دنیاوی جو نظام ہے، جو دنیاوی سسٹم ہے، وہ ہمارا حاجی امداد علی میمن صاحب کے ساتھ چلتا رہے گا. اس میں امیدیں ہماری ہیں، تو وہی ہمیں روشنی کی طرف لے جائے گا. تو پتہ نہیں میں اندر سے کتنا کمزور ہو گیا ہوں، کوئی سمجھ رہا کہ نہیں کہ میں کتنا پریشان ہوں. میری عمر 70 سال ہے، میرے اوپر بیٹیاں ہیں، میرے اوپر حویلیاں ہیں، میرے اوپر یہ خانقاہیں، اور میں اکیلا ہوں. میرا کوئی بھی وسیلہ نہیں ہے، کیونکہ سارے میرے رشتہ داروں نے مجھے بند کر کے رکھا ہے، میری سب چیزیں دبا کے رکھی ہیں. اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، اتنا دیا ہے کہ میں کیا بتاؤں، مگر ان لوگوں نے قبضہ کر کے رکھا ہے. اب میں ان سے وہ تو لڑ نہیں سکتا، اللہ کریم ہو رہے گا. جنگیں ہماری ہیں، عدالتوں میں ہے. مگر اس قسم پرسی میں جب کوئی نہیں تھا تو حاجی امداد علی میمن صاحب، بہت سے لوگوں کو غصہ آئے گا کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، یہ سچ ہے، یہ سچ ہے، آپ سن لو. جن لوگوں نے مجھے ساتھ نہیں دیا وہ سن لے، وہ جیلس نہ ہو، ناراض نہ ہو، یہ ایک سچے میں مان لے کہ یہ حاجی امداد علی میمن صاحب ہے جس نے مجھے روشنی دی اور آج بھی میرے ساتھ ہے. انشاءاللہ
ہمیں ساتھ رہے گا، مجھے روشنی دے گا، مجھے وہ دنیاوی طاقت دے گا جس سے میں اس چیزوں کو اور آگے چلاؤں گا۔ تو انشاءاللہ ہماری دعویٰ ہے، انشاءاللہ یہ وعدہ ہے کہ 15 شعبان کو ہم مل جل کے دعائیں کریں گے حاجی امداد علی میمن صاحب کو صحت کے لیے، ان کی خوشیوں کے لیے، تاکہ وہ ہمارے لیے تو صحیح بہت سارے غریب لوگوں کا چھپر چھاؤں ہے، بہت سارے غریب لوگوں کی مدد کے لیے وہ ہمیں ساتھ اس کا چاہیے، تو یہ ساتھ رہے گا، اور اللہ کریم ان کو صحت کامل عطا فرمائے گا، اللہ کریم ان کو خوشیاں دے گا۔ تو آج اسی پر پروگرام ختم کرتے ہیں، ہمیں اجازت دیجیے، کل پھر ملیں گے، تب تک اجازت، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔